औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, आप मेरे यूट्यूब चैनल को वॉच कर रहे हैं। मेरा नाम मोहम्मद अदनान बासित है। बेनज़ीर इम्कन स्पोर्ट प्रोग्राम के मुताल्लिक जो भी लेटेस्ट तरीन अपडेट होती है वो मेरे इसी चैनल के ज़रिए से आप लोगों तक पहुंचती है। हालिया डेवलपमेंट पे बात करेंगे। अप्रैल तक जून किस्त के बारे में इसी वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, जिसका इजरा आज से कर दिया गया है। किस्त की डिस्ट्रीब्यूशन का अमल जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। कौन कौन से अजला इसमें शामिल किए गए हैं उनका नाम आपको बताऊंगा। बच्चों के तालीमी वज़ाइफ क्या इस किस्त में शामिल किए गए हैं या नहीं किए गए, उसके मुतालिक आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर मैं मालूमात फ़राहम करूंगा। और साथ में कौन सी ऐसी ख़वातीन होंगी जिनको ये किस्त मिलेगी, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर। आप लोगों से एक गुजारिश, आप वीडियो ज़रूर देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटे के निशान को ऑल पर प्रेस कर लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप जुड़े रहें इस चैनल के साथ। और बेनज़ीर इम्कन स्पोर्ट प्रोग्राम की जो भी लेटेस्ट तरीन अपडेट हो वो अपडेट आप लोगों तक पहुंचती रहे। सबसे पहले बात करते हैं कौन सी ऐसी ख़वातीन हैं जिनको ये जो किस्त है वो मिलने वाली है। पहले नंबर पर तो जो रेगुलर बेनिफिशरी हैं बेनज़ीर इम्कन स्पोर्ट प्रोग्राम की, अगर उन्होंने अपना सर्वे करवाया है, नहीं करवाया तो वो भी जाकर ये अपनी किस्त जो है वो हासिल कर सकती है। इनमें जिन्होंने सर्वे करवा लिया, उनका पीएमटी स्कोर नहीं बढ़ा, तो वो तो आगे इस प्रोग्राम में अहल रहेंगी। जिन्होंने अभी तक अपना सर्वे नहीं करवाया या किसी वजूहात की बिना पर उनका पीएमटी स्कोर बढ़ गया है, तो ये उनकी जो है अलविदाई किस्त है, वो आकर अपनी किस्त जो है वो हासिल कर सकती हैं। इसके अलावा बात करूँगा वो तमाम तर बेनिफिशरीज़ जिनको जो है प्राइम मिनिस्टर की जानिब से रमज़ान शरीफ में जो है वो 5,000 रुपये मिले थे, तो ये तकरीबन 4.5 लाख नई ख़वातीन हैं। इनको भी इस प्रोग्राम में शामिल कर लिया गया है। उनकी किस्त भी जो है वो जारी कर दी गई है। वो ख़वातीन जिनको जो है जनवरी ता मार्च किस्त जारी की गई थी लेकिन वो किस्त ना ले सकी, या बाज़ ऐसी बेनिफिशरी उनमें मौजूद हैं जो किस्त लेने के लिए गई लेकिन उनके अकाउंट में जो पैसे थे वो ट्रांसफ़र नहीं किए गए थे, तो उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि जी उनकी ये किस्त जो है वो आ गई है। अप्रैल तक जून की किस्त भी उनको मिलेगी और उनकी जो रुकी हुई किस्त है जो वापस चली गई थी तो वो किस्त भी उनको मिलेगी। यूँ वो जो है डबल किस्त हासिल करेंगी, यानी उनको जो है वो जनवरी तक मार्च की किस्त और अप्रैल तक जून की किस्त जो है ना, ये दोनों किस्तें उनको मिलने वाली है। इसके अलावा बात करूँगा उन बेनिफिशरीज़ के हवाले से जिनको जो नई अहल हुई थी, उनको जो है मैसेजेस आए थे और उन्होंने अपनी जनवरी तक मार्च की किस्त हासिल कर ली थी, तो वो भी आकर बआसानी जो है अपनी दूसरी ये किस्त जो है अप्रैल तक जून की ये हासिल कर सकती हैं। इसके अलावा बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से मैंने आप लोगों को बताया था। पहले नंबर पर तो आप मुझे ये कमेंट करके बताएं कि क्या आपको 5,000 रुपये का मैसेजेस आया था, क्या आपने अपनी किस्त हासिल कर ली थी या नहीं की थी। खैर, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया कि जिनको मैसेजेस आए थे, अगर उन्होंने किस्त ले ली है वो भी अपनी किस्त हासिल करेंगी, और अगर उन्होंने अपनी किस्त नहीं ली थी तो वो डबल किस्त हासिल करेगी। और इसके अलावा आपने मुझे ये भी बताना है बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के पैसे आप लोगों को मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे। अब बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से बात कर लें तो इस वक्त जो है वेरिफ़िकेशन जो है मुकम्मल तो हो चुकी थी, लेकिन अब सोर्स से पता चला है कि चंद अज़ला में जो वेरिफ़िकेशन है वो रुक गई थी और छुट्टियाँ हो गई थी। यूँ समझ लें कि 80% तक वेरिफ़िकेशन जो है ना वो मुकम्मल हो सकी है। इसके अलावा जो है वेरिफ़िकेशन अभी 20% रहती है। तो इस बिना पर बाज़ अज़ला में जो है बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के पैसे साथ में जारी कर दिए गए हैं। बेनिफिशरी ना सिर्फ अपनी किस्त लेगी 13,500 रुपये, बल्कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के पैसे भी जो है वो साथ में हासिल करेगी। इससे पहले आप लोगों ने एक काम ज़रूर कर लेना है कि स्क्रीनिंग के दौरान आप लोगों ने जो है, जब आपसे रिटेलर हज़रात जो है आपका शनाख्ती कार्ड लेंगे तो आपने उनसे उनकी अपनी रकम जो है वो पूरी पूछ लेनी है, और पूरी रकम वसूल करने के बाद आपने जो है
اس کی تصدیق بھی کرنی ہے۔ اب تصدیق والا پروسیس جو ہے نا اس کو سمجھنے کی آپ کوشش کریں، کیونکہ بینیفیشری کے پاس اتنا اختیار نہیں ہوتا اور نہ ہی ریٹیلر ان کو ڈیوائس پر دیکھنے دیتا ہے کہ ان کی کتنی قسط آئی ہے۔ لکھ کر تو دے دیتے ہیں، ٹوکن تو بنا کر دے دیتے ہیں، لیکن اگر ایک بینیفیشری کو جو ہے قسط 13,500 روپے مل رہی ہے، اس کے بچوں کے پیسے آئے ہیں، یوں اس کے پیسے 22,000 25,000 بن رہے ہیں اور اس کو کم پیسے دیے جاتے ہیں، یوں سمجھ لیں اس کو 17,000 دے دیتے ہیں یا 20,000 دے دیتے ہیں، تو بینیفیشری سمجھتی ہے جی قسط بھی آ گئی اور بچوں کے تعلیمی وظائف کے پیسے بھی آ گئے، تو شاید ہماری قسط اتنی ہی آئی ہوگی۔ دیکھیں اس مرتبہ ایک نیا طریقہ کار لایا گیا ہے۔ تمام بینک جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، چاہے وہ ایچ بی ایل ہو، بینک آف پنجاب ہو، الفلاح ہو، ایزی پیسہ یا جیز کیش ہو، انہیں جو ہے یہ کام دیا گیا ہے کہ انہوں نے جتنی بھی بینیفیشریز ہیں جہاں پر بھی وہ قسط ڈسٹریبیوٹ کریں گے، جو بینیفیشریز نے اپنا نمبر رجسٹرڈ کروایا ہوا ہے اس پر وہ SMS جو ہے وہ بھیجیں گی کہ جی آپ کے اتنے پیسے تھے، کیا آپ نے اپنے پیسے نکلوا لیے، اور یہ میسیجز اسی صورت میں آئیں گے جب آپ کے پاس آپ کا وہی نمبر موجود ہوگا جو آپ نے سروے کے دوران لکھوایا تھا۔ اس پر جو ہی آپ انگوٹھا لگا کر فارغ ہوں گے تو تھوڑی دیر انتظار کے بعد آپ کو جو ہے وہ میسیجز آ جائے گا بینک کی طرف سے بھی، اور 8171 سے یوں سمجھ لیں میسیج آ جائے گا جس پر آپ کی ٹوٹل پیمنٹ ہوگی کہ آپ کے اتنے پیسے بنتے ہیں، کیا آپ نے اپنی قسط پوری حاصل کر لی ہے۔ اگر آپ نے پوری حاصل کر لی ہو، ریٹیلر حضرات نے آپ سے کسی قسم کی کوئی کٹوتی نہ کی ہو، تو آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا اور بخوشی اپنے گھروں کو واپس لوٹ جانا ہے۔ لیکن اگر کسی قسم کی 2 نمبری فراڈ یا دھوکے بازی آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو آپ نے تھوڑی دیر، میں نے آپ کو کہا آپ انتظار کر لیجئے گا، آپ نے فوراً جو ہے کیمپنگ سائٹ پر موجود جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی انتظامیہ کا جو اہلکار ہوتا ہے، آپ نے اس کے پاس جانا ہے، اور نہ صرف آپ نے جانا ہے بلکہ شکایت لگانی ہے۔ وہ آپ کو ایک فارم دے گا، آپ نے اسی کے ہاتھوں وہ فارم پر کروانا ہے تاکہ ریٹیلر کے خلاف اور بینک کے خلاف جو ہے وہ تحقیقات کی جا سکے، اس کے خلاف ریٹیلر کے خلاف جو ہے وہ FIR بھی ہوگی کہ اس نے کس طرح آپ کا جو حق ہے وہ آپ سے چھینا ہے۔ ایک نیا طریقہ کار لایا گیا ہے اس قسط کے دوران۔ خیر یہ رہی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو حالیہ ڈیولپمنٹ تھی، اس کے متعلق میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا۔ اب میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں کہ 8 اضلاع میں جو قسط کی ڈسٹریبیوشن ہے وہ عید سے پہلے بھی سٹارٹ ہو چکی تھی، لیکن اس کے بعد یک دم جو ہے نا ایک دم تمام تر جو دوسرے اضلاع بھی ہیں وہ شامل کر دیے گئے۔ یوں ٹوٹل 58 اضلاع میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط کی ڈسٹریبیوشن کا عمل جو ہے وہ باقاعدہ طور پر آج سے سٹارٹ ہو چکا ہے۔ ان اضلاع کے نام آپ لوگ توجہ سے سن لیں، اگر آپ کا تعلق ان اضلاع سے ہے تو آپ جا کر انہی کیمپنگ سائٹس پہ جہاں سے انہوں نے اپنی سابقہ قسطیں لیتی رہی ہیں بینیفیشریز یا جنوری تا مارچ کی قسط لیتی، وہی کیمپنگ سائٹس ہے۔ اگر ان میں کسی قسم کا کوئی چینجنگ آیا بھی ہے تو آپ لوگ جو ہے آپ کو کسی قسم کی پریشانی ہوتی ہے تو مجھے کمنٹ کر دیجئے گا، میں اپنا صرف آپ نے ضلع لکھنا ہوگا یا اپنے علاقے کا نام مجھے لکھ کر بتا دیجئے گا، اس کے حوالے سے جو بھی کیمپنگ سائٹس ہوں گی میں آپ لوگوں کو کمنٹ میں جواب دے دوں گا تاکہ آپ لوگ بآسانی جا کر اپنی جو رقم ہے وہ حاصل کر سکیں۔ خیر اب بات کرتے ہیں ان اضلاع کے متعلق جہاں پر قسط کی ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ سٹارٹ میں جی پہلے وہ 8 اضلاع کے نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں جہاں عید سے پہلے جو قسط ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہی تھی۔ ان میں لاڑکانہ، شکارپور، بارخان، موسیٰ خیل، شیرانی، ڈیرہ اسماعیل خان، قصور اور بہاول نگر شامل ہیں، جبکہ 12 جون سے جو قسط سٹارٹ ہوئی ہے جن اضلاع میں ان کے نام بھی آپ توجہ سے سن لیں، ان میں راولپنڈی، مری، اٹک، چکوال، تلہ گنج، جہلم، اسلام آباد، منڈی بہاؤالدین، نارووال، سیالکوٹ، گجرات، سرگودا، بکھر، خوشاب، سانگھڑ، سبی، شہید بے نظیر آباد، میرپور خاص، تھرپارکر، مٹیاری، عمرکوٹ، جامشورو، دادو، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، چمن، پشین، خزرات، ٹانگ، ٹوبہ ٹیکسنگ، میاں والی، ملتان، خیرپور، ہرنائی، زیارت، سبی، لکی مروت، اکاڑہ، شیخوپورہ، گھوٹکی، زوب، لورالائی، دکھی، بنیر، حویلی، خزر، گوجرانوالا، وزیر آباد، لیا، بہاولپور، ساہیوال شامل ہیں۔
ان اضلاع میں جو ہے وہ قسط کی ڈسٹریبیوشن کا عمل آج سے باقاعدہ طور پر سٹارٹ ہو چکا ہے۔ ان اضلاع سے تعلق رکھنے والی جو بینیفیشریز ہیں وہ اپنی پرانی کیمپنگ سائٹس پر جا کر اپنی قسط جو ہے وہ بآسانی حاصل کر سکتی ہیں۔ خیر، بے نظیر امکان سپورٹ پروگرام کے متعلق جو بھی لیٹسٹ ترین اپڈیٹ ہوتی ہے وہ میرے اسی چینل سے آپ لوگوں کو ملتی ہے۔ آپ لوگوں سے ایک گزارش کہ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود گھنٹے کے نشان کو آل پر پریس کر لیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے گا، معلومات کو دوسروں تک بھی پہنچایا کرے گا۔ آپ کے دوست احباب رشتہ دار اگر ان اضلاع سے تعلق رکھتے ہیں تو ویڈیو ان تک بھی پہنچا دے تاکہ ان کو بھی معلومات فراہم ہو سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، آباد رہیں، شاد رہیں، خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔